के मानिया दुखों से भरी हुई वादी, परेशानियों में जकड़ी हुई वादी, यहाँ तक के जो यहाँ से तिजारती काफिले गुजरते डर के मारे कोई कयाम नहीं करता था। क्यों ना करते? क्योंकि जो भी ठहरता वही बीमार पड़ जाता। पहली जियारत आई है आपके उल्टे हाथ पर, देखें ये जो खाली मैदान पड़ा है इसको खाके शिफा का मैदान कहते हैं, और साथ में हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु का बाग है। दरख्त नए हैं, जमीन वही है, क्योंकि हमारे पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेश के लोग आते यहाँ से मट्टी उठाते ताकि पाकिस्तान का नंबर भी लिख के जाते। तो ये चीजें सऊदी हुकूमत को पसंद नहीं है, तो उन्होंने 2015-16 से ये बंद किया हुआ है। दुरूद पाक पढ़े तमाम हुज्जाज किराम। शोया ही नवाकिफ शोया, बस आपकी खुशकिस्मती के ड्राइवर भाई ये रास्ता लेकर आए हैं। आते नहीं है हम, एक जियारत है, पहले सुभान अल्लाह सभी कह दें, दिखा दें आपके उल्टे हाथ पर पीरे गस शोया गिद्दम। ये वो कुआं है जहां से मौला अली मुश्किल कुशा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु पानी लेकर आए और मेरे आका को गुस्ल दिया गया, पीरे गस। ये हुज्जाज किराम 2 से 2:30 बजे खुलता है ये कुआं, और इसके साथ है स्कूल, मदरसा, क्योंकि भीड़ ज्यादा होने की वजह से सऊदी हुकूमत ने ये 2 से 2:30 बजे का इसका टाइम रखा है। ये 2-2:30 बजे खुलता है, साथ में स्कूल है। रश होने की वजह से, इसी वजह से गवर्नमेंट सऊदीया ने ये बंद किया हुआ है। भैया नजर आई जियारत? सुभान अल्लाह कह रहे, आप सुभान अल्लाह कहेंगे तो दूसरे को करंट लगेगा। माशाअल्लाह। कहाँ है मस्जिद खुबा? ये वाइट वाली बहुत हसीन है, वाइट मस्जिद। मस्जिद खुबा कौन सी है? यही है ना वाइट वाली? आलिम इस्लाम की पहली मस्जिद। हाँ, उस पर 2 रकात नफिल पढ़ने का सवाब जो है उम्रा कामिल उम्रे का मकबूल उम्रे का, यानी कि हाँ कबूलियत वाला उम्रा। सफा ने बाबा की गोद में उम्रा किया था। वालिदा ने बाबा के कंधे पे उम्रा किया है ना। यूरोप गए अजवा खजूर। खाके शफा है, खाके शफा यहाँ नहीं होती, खाके शफा लेनी पड़ेगी वहाँ। अभी जाएंगे 2-2:30 बजे होती, बोला खाके शफा तो पानी भी लेना पड़ेगा। हाँ हाँ जी 10 حبيبي 10 ريال 10 فنجان 25 امير اللوز يا حاج، امير اللوز، امير اللوز، امير اللوز، जो भी लेते हैं। अजवा क्या हिसाब? انا عايزك تخرج معايا واحد واحد اذا انا روحت. कबूतर ये थोड़ा खाते हैं, यहाँ पे आके दो। आवाज लगाओ। टेक इट। दो बाकियों को दो, बाकी को दो। अलीजा सबको दो, दो दो दो, वहाँ जाओ, वहाँ जाओ। अम्मी डाउ भारी है, पांच सामान है। हाँ अलीजा दो। दी आ जाओ। तो भी ये
علیزہ یہاں لو، جسے ٹافی تھی پپی مانگی تو اس سے خالی ٹافی لے لی. علیزہ ادھر ادھر دو، یہ رہی منی، ان لوگوں کو دو. ناڑے نا ٹیک اٹ. ہاں امی ایک اور باکس دے دو، ایک اور باکس اٹھا کے دے دو اس میں سے. ناٹ سیلنگ. نو نو ناٹ سیلنگ. خوبصورت منظر، خوبصورت. اقصی بیت المقدس جو فلسطین میں ہے، فلسطین کے مسلمانوں کے لیے بھی دعا کیجیے گا، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ان کی مشکلات حل کرے. مجاہد کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابیہ تھی جن کا نام تھا حضرت ام بشار رضی اللہ تعالیٰ عنہ. علماء کرام فرماتے ہیں کہ آپ ان کی عیادت کے لیے آئے. عصر کا ٹائم تھا یا ظہر کا ٹائم تھا، 4 رکعت والی نماز تھی. 2 رکعت نماز آپ نے ادا کر لی، 2 باقی تھی. آپ کا بار بار آسمان کی طرف دیکھنا، بار بار دل میں خیال کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند آیا. اور اسی وقت جبریل امین کو حکم ہوا، جاؤ جبریل میرے محبوب سے کہہ دو کہ جدھر ان کا جی چاہتا ہے اپنا رخ انوار تبدیل کر لیں. قرآن پاک کی آیات نازل ہوئی دوسرے پارے سیقول میں، فولی وجہک شطر المسجد الحرام، اے میرے محبوب مسجد اقصی سے مسجد حرام یعنی کہ خانہ کعبہ کی طرف آپ اپنا رخ تبدیل کر لیں. تو حجاج کرام، آپ نے نماز کی حالت میں ہی اپنا رخ تبدیل کیا تو آپ کے پیچھے 10 صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین نماز ادا کر رہے تھے. جس وقت نماز مکمل ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے پوچھا کہ مجھ پر وحی نازل ہوئی تھی، جبریل امین آئے تھے، آپ کو کس نے کہا تھا کہ آپ اپنا رخ تبدیل کریں؟ تو صحابہ اکرام بھی اپنے امتحان میں پورا اترے. انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہمیں جو کچھ بھی ملا، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، اللہ کو پہچانا تو آپ کی بدولت سے. یا رسول اللہ، آپ جدھر اپنا رخ انوار تبدیل کریں گے ہمارا قبلہ بھی وہی ہے، کعبہ بھی وہی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 صحابہ اکرام کو اسی مقام پر ہی دنیا میں ہی جنت کی بشارت سنا دی. تو حجاج کرام، یہ وہ مقام ہے جہاں میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی دلی مراد، دلی خواہش پوری ہوئی تھی. آپ نے یہاں دعائیں کرنی ہے اپنے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے. آپ کی فیملی میں سے جو نہیں آئے اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے، وہ بھی اللہ کا گھر دیکھیں اور روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرے. جن کے ہاں اولاد نہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک مسلمان کو نرینہ اولاد سے نوازے. جن کے ہاں اولاد علیزہ جلدی چلو. تحیت المسجد کی نیت سے کہا کیا، کہاں پہ جا رہے ہیں ہم؟ نہیں جا کہاں رہے ہیں، جگہ کا نام بولو. قبلۃ مسجد، 2 قبلے والی مسجد.
وہ سامنے سے چھ نہیں آ رہی. نساء مسلح نساء اوپر جانا پڑے گا. ہاں چلو فٹافٹ نکال. ہاں اس جنگ میں 70 کے قریب صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین شہید ہوئے. اگر احد پہاڑ کی لمبائی ناپی جائے تو یہ 6 سے 7 کلومیٹر طویل، 3 سے 4 کلومیٹر اس کی چوڑائی بنتی ہے. اگر فضائی معائنہ کیا جائے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی لکھا ہوا نظر آتا ہے. اور حجاج کرام جیسے جنت البقیع میں جالیاں لگی ہیں، ادھر بھی جالیاں لگی ہوگی. آپ نے جانا ہے الحمد شریف پڑھ کے، کل شریف پڑھ کے ان کے اصال ثواب کے لیے دعا کرنی ہے اور انہی کے وسیلے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے. حجاج کرام ایک قبر میں 2 صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین، صحابہ کرام ایک اجتماعی قبر میں آرام فرما ہے. اور حجاج کرام اسی جنگ میں میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک بھی اسی جنگ میں شہید ہوئے. حجاج کرام ایک پہاڑی آئے گی جس کا نام رمات ہے. ہم پاکستانی انڈین اس کو تیر اندازوں والی پہاڑی کے نام سے منسوب کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں 50 کے قریب ماہر تیر انداز تعینات فرمائے کہ جنگ کا جو بھی رزلٹ نکلے آپ نے اس جگہ کو نہیں چھوڑنا. لیکن صحابہ کرام کے دل میں یہی خیال آیا تھا کہ ہم جنگ جیت چکے ہیں. وہ مال غنیمت کی غار سے نیچے اترے، مال غنیمت اکٹھا کرنے میں مصروف ہو گئے اور پیچھے سے کفار نے حملہ کر دیا، جن کی وجہ سے 40 کے قریب صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین شہید ہوئے. اور یاد رکھیے جو کفار کی قیادت کر رہے تھے وہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے تھے، اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول نہیں کیا تھا. حجاج کرام حضرت اسیرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام قابل ذکر ہے، صحابی رسول ہے، لیکن آپ نے زندگی میں ایک نماز بھی ادا نہیں کی. فجر کی نماز کے بعد آپ نے اسلام قبول کیا اور ظہر کی نماز سے پہلے ہی غزوہ احد میں شہید ہو گئے. صحابی آتے ہیں یا رسول اللہ اسیرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ اسیرم نے کام تھوڑا کیا ہے لیکن درجہ بلند پا گئے ہیں. دوسرے صحابی رسول حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بھی قابل ذکر ہے. حجاج کرام جس گلی سے محلے سے گزرتے خوشبو اتنی اچھی لگاتے کہ لوگ گھروں میں بیٹھ کر یہی کہتے کہ اس گلی سے محلے سے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے ہوں گے. لیکن جس وقت آپ نے اسلام قبول کیا آپ کے رشتہ داروں نے، آپ کے والدین نے آپ سے سب کچھ واپس لے لیا، پھر بھی آپ اپنے ایمان پر ڈٹے رہے اور آپ اسی جنگ میں شہید ہوئے. اور حجاج کرام جس وقت کفن دینے کی باری آئی تو ایک ہی چادر تھی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی رسول آئے، یا رسول اللہ اگر چہرہ ڈھانپتے ہیں تو پاؤں ننگے رہتے ہیں، اگر پاؤں ڈھانپتے ہیں تو چہرہ ننگا رہتا ہے، یا رسول اللہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو میرے آقا نے فرمایا کہ پاؤں پر گھاس ڈال دو اور چہرے پر چادر مبارک ڈال دو، تو آپ کو ایک ہی چادر نصیب ہوئی. حجاج کرام تیسرے صحابی رسول جنہیں غسائل الملائکہ کہا جاتا ہے، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بھی قابل ذکر ہے. حجاج کرام ایک دن ایک رات شادی کو ہوا، صبح نماز فجر کے لیے وضو فرما رہے ہیں، پتہ چلا کہ مسلمانوں کو جنگ میں شکست ہو رہی ہے، تو وضو ادھر ہی چھوڑ دیا. گھر کی طرف گھر سے باہر نکلنے لگے تو آپ کی بیوی آپ کو پیچھے سے آواز لگاتی ہے، اے حنظلہ جا رہے ہو؟
लेकिन वापस नहीं आना। वो ये बात सुनकर बहुत ही परेशान हो गए कि एक दिन एक रात शादी को हुआ है, मेरी बीवी मुझे ऐसे क्यों कह रही है। तो जिस वक्त आपने इस बात का जवाब मांगा तो आपकी बीवी ने कहा कि रोज़े महशर क़यामत के रोज़ जिस वक्त अल्लाह ताला पुकारेगा कि हंजला शहीद की बीवी किधर है, तो मैं फख्र से अपना हाथ बुलंद करूंगी। मुजाहिद कराम, इनको गसाइल अल मलाइका कहा जाता है। जिस वक्त सहाबा करम की लाशें इकट्ठे की जा रही थी तो हजरत हंजला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की लाश मैयत नहीं मिल रही थी। सहाबी रसूल है, या रसूल अल्लाह, हजरत हंजला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की लाश जो है नहीं मिल रही। तो मेरे आका ने फरमाया कि जो कुछ मैं देख रहा हूँ वो आप नहीं देख सकते। हजरत हंजला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आपने फरमाया कि मैं देख रहा हूँ कि आपको आसमानों पर फरिश्ते लेकर गए हैं और आपको आसमानों पर ही गुस्ल दिया जा रहा है, इसलिए आपको गसाइलुल मलाइका कहा जाता है, यानी कि आपको आसमानों पर गुस्ल दिया गया। चौथे सहाबी रसूल जिनकी शहादत पर मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना रोए कि आपकी दाढ़ी मुबारक तर हो गई, जिनका नाम था सैयदना हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा थे। मुजाहिद कराम, जिस वक्त आलम इस्लाम की पहली जंग हुई थी, जंग बदर, उस जंग में हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक हिंदा नामी औरत थी, हजरत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी थी। इस्लाम कबूल करने से पहले वो अपने खानदान और अपने भाइयों का बदला लेने के लिए अपने वैशी गुलाम से कह दिया, क्योंकि हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला ने उसके खानदान को बदर की जंग में वसाले जहन्नम किया, जिनमें अतबा, शेबा, अबू जहल, वलीद शामिल थे। और वो अपने खानदान का बदला लेने के लिए अपने वैशी गुलाम से कह दिया कि अगर तू अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला को माज़अल्लाह कत्ल या शहीद कर दे, मैं तुझे सोना चांदी भी दूंगी और आजाद भी करूंगी। वो बहुत ही माहिर तीरंदाज था, उसने पीछे से नेज़े से वार किया और हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला को शहीद किया गया। जिस वक्त आपको शहीद किया गया वो आके आपके ऊपर ठहरता है, आपके जिस्म के अज़ा काटता है, कान, नाक, होंठ, माफ किया है, लेकिन जब मेरी महफिल लगी हो मेरे सामने ना आकर बैठा करो, क्योंकि मुझे अपने प्यारे चचा सैयदना हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की याद आती है। मुजाहिद कराम, आपके उल्टे हाथ पर एक पहाड़ी आएगी अभी छोटी सी, ये तीर अंदाजों वाली पहाड़ी है, जिसका अरबी में नाम रुमात है, उर्दू में, हिंदी में इसको तीर अंदाजों वाली पहाड़ी के नाम से याद करते हैं। और अभी आप अपने सीधे हाथ पर देखें, ओहद का पहाड़ है, जिसकी लंबाई 6 से 7 किलोमीटर तवील, 3 से 4 किलोमीटर इसकी चौड़ाई बनती है। तो मुजाहिद कराम, जैसे जन्नतुल बकी के बहर जाले लगी है, कोई नमाज या नवाफिल नहीं पढ़नी, ना ही आपने इस जगह पे आना है जिधर लोग चढ़े हुए, हम इस काबिल नहीं है कि जिधर सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन का शहादत का मकाम हो और हम जूती के साथ ऊपर चढ़ जाएं, क्योंकि मेरे जैसे गाइड ने, भाई ने बताया होगा, फिर भी हाजी सेल्फी लेने के लिए ऊपर चढ़ जाते हैं। सिर्फ आपने सलाम पेश करना है, शोहदा को सलाम पेश करके वापस गाड़ी में आना है, दरूद पाक पढ़ते हुए शोहदा की तरफ जाएंगे। शोहदा ओहद पहाड़, या शोहदा, अस्सलाम वालेकुम या सय्यदी या हबीबल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या शोहदा ओहद, अस्सलाम वालेकुम या शोहदा ओहद, अस्सलाम वालेकुम या सय्यदी या हबीबल्लाह। اور باقی جو استاد ہیں ان کے آرامگاہ کی نشاندہی جو باقی استاد صاحب ان کی آرامگاہ کی نشاندہی یہ کی ہوئی، یہ جو آپ کو سامنے دکھائی ہے یہاں پر محترم محترم وقت ہماری زیارت تھی، آپ شوہداء کی آرامگاہ کو سلامی پیش کریں، دعا بھی کریں، اس کے بعد اس جگہ کی نشاندہی کرتے ہیں۔ السلام علیکم یا سید الشہداء، الصلاۃ والسلام علیک یا امیر الشہداء، الصلاۃ والسلام علیکم، الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم حضرت اللہ۔
کنواں مبارک ہے، جو بند کیا ہوا ہے ابھی.